أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا وخير مما يجمعون. لوگوں تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے نصیحت آ گئی ہے، یہ وہ چیز ہے جو لوگوں کے دلوں کو شفا بخشتی ہے، جو اسے قبول کر لیں ان کے لیے رہنمائی اور رحمت ہے. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کہہ دیجئے کہ اللہ کا فضل ہے اور اس کی مہربانی ہے کہ یہ چیز اس نے بھیجی اس پر، تو لوگوں کو خوشی منانی چاہیے. یہ ان سب چیزوں سے بہتر ہے جنہیں لوگ سمیٹ سمیٹ کر رکھتے ہیں، یعنی دنیا کی ہر تمام چیزوں سے بہتر ہے. آپ کو پتہ ہے کہ سب دن اور سب مہینے ایک جیسے ہوتے ہیں، یہ سب اللہ کے پیدا کیے ہوئے ہیں اور ان کے درمیان کوئی فرق نہیں ہوتا، لیکن بعض لمحات ایسے آتے ہیں جن کے ساتھ ساری انسانیت اور ساری کائنات کا مقدر وابستہ ہو جاتا ہے. ایسے ہی لمحہ وہ تھا جو غار حرا میں ہدایت الہی کی پہلی کرن داخل ہوئی اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اس کے امین و حامل بنے، اور اسی عظیم لمحے کا امین ہے رمضان المبارک کا مہینہ، اور یہی ہے رمضان المبارک کی عظمت و برکت کا راز. اور اسی سے آپ کو سمجھنا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس مبارک مہینے میں اس بات کا حکم دیا ہے کہ تقوی اختیار کریں. کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. تقوی بڑی بلند مرتبہ اور بیش بہا نعمت ہے، اور ساری مطلوبہ صفات کی جامع بھی ہے. جو تقوی کی صفت رکھتے ہوں ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں دنیا اور آخرت کی ساری بھلائیوں کی ضمانت دی ہے. تقوی وہ چیز ہے جس سے ہر مشکل سے نکلنے کا راستہ ملتا ہے. تقوی وہ ہے جس سے رزق کی دروازے اس کے لیے کھول دیے جاتے ہیں، گمان بھی نہیں ہوتا کہ رزق کہاں سے آتا ہے. تقوی کی وجہ سے دین اور دنیا کے سارے کام آسان ہو جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ برائیاں مٹا دیتا ہے اور اجر عظیم سے نواز ہے. متقین ہی وہ لوگ ہیں جو اس دنیا میں ان کو جنت کی بشارت دی جاتی ہے، جس کی وسعت میں زمین و آسمان سما جاتے ہیں، اور انہیں متقی لوگوں کے لیے مغفرت کا وعدہ کیا گیا ہے جو اس جنت کی طرف لے جانے والی ہے. جنت تو ان کے وراثت ہی ہے، دنیا میں بھی آسمان اور زمین سے بھی برکتوں کے دھانے متقیوں کے لیے کھول دیے جاتے ہیں، اور ایمان اور تقوی کی صفت سے آراستہ اللہ رب العالمین نے ان کو فرماتا ہے جو تقوی اختیار کرتے ہیں. ولو ان اهل القرى امنوا واتقوا لفتحنا عليهم برکات من السماء والارض، سورہ اعراف آیت نمبر 96. اگر بستیوں کے لوگ ایمان لاتے اور تقوی کی روش اختیار کرتے تو ہم ان میں آسمان و زمین سے برکتوں کے دروازے کھول دیتے. تقوی کیا ہے ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے. تقوی کا لفظی معنی وقایہ سے بنا ہے، جس کا معنی ہے بچاؤ، حفاظت، حمایت. اسی سے واضح ہو جاتا ہے کہ تقوی کو تقوی کیوں کہا جاتا ہے، کیونکہ یہ انسان کو گناہوں سے اور معصیتوں سے بچاتا ہے، حفاظت کرتا ہے، حرام اور ناجائز کے کرنے سے اس کو ڈھال بنتا ہے، اسی لیے اس کو تقوی کہا جاتا ہے. اور شریعت میں تقوی کے بہت ساری تعریفیں کی گئی ہیں جن میں کوئی تضاد نہیں ہے، بلکہ سب ایک دوسرے کو مکمل کرنے والی ہیں اور ایک دوسرے کی وضاحت کرنے والی ہیں. جن میں سے تقوی کی تعریف امیر المومنین حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ کی ہے کہ اللہ تعالیٰ کا خوف کھائیں اور قرآن پر عمل کرنا، کم چیز پر قناعت کرنا اور آخرت کے لیے تیاری کرنا تقوی ہے. اور تقوی کی ایک دوسری تعریف یہ کی کہ تم اپنے درمیان اور اللہ تعالیٰ کے حرام کردہ چیزوں کے درمیان ایک رکاوٹ و آڑ بنا لو، بچاؤ کر لو، یہ تقوی ہے. وہ رکاوٹ یا آڑ اللہ کا خوف ہے اور اسی کا نام تقوی ہے. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے متقین کی تعریف کی ہے، الذین یحذرون من اللہ عقوبته، یعنی جو اللہ اور اس کے سزا سے ڈرتے ہیں وہ متقی ہیں. تقوی کی سب سے مختصر جامع تعریف یہ ہے کہ اللہ کے جملہ احکام کو بجا لانا اور تمام برائیوں سے دور رہنا. معلوم ہوا کہ تقوی دراصل اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی اطاعت و بندگی کا نام ہے، اور یہ وہی کرے گا جس کے اندر اس کا خوف ہے، اور اسی کا نام تقوی ہے.
اور محل تقویٰ، چونکہ تقویٰ خوف خدا سے عبارت ہے اور خوف قلبی عبادت ہے، اسی وجہ سے قرآن و حدیث میں تقوی کی جگہ دل کو بتلایا گیا ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا التقویٰ ہاہنا، اور تقویٰ یہاں پہ ہے دل کی طرف، آپ نے اشارہ کر کے تین مرتبہ بتایا، ومن يعظم شعائر اللہ فإنها من تقوى القلوب، یعنی اللہ کے شعائر، اللہ تعالیٰ کی جو نشانیاں ہیں ان کی تعظیم کرنا دلوں کے تقویٰ ہے، اور حدیث میں آیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تین مرتبہ، جیسا کہ آپ کو بتایا کہ تقویٰ یہاں پر ہے، تقویٰ آپ نے یہاں پر سینے کی طرف اشارہ کیا، اسی بنا پر تقویٰ کسی مظہر یا شکل صورت کا نام نہیں ہے جس کی نمائش کر کے ایک انسان کو متقی بن جائے۔ حدیث میں ہے کہ ان اللہ لا ينظر الى صوركم و اموالکم ولکن ينظر الى قلوبکم و اعمالکم، اللہ تعالیٰ تمہاری صورتوں اور شکلوں اور تمہارے مالوں کو نہیں دیکھتا ہے بلکہ وہ تمہارے دلوں اور اعمال کو دیکھتا ہے، صحیح مسلم کی حدیث ہے۔ قرآن مجید میں بے شمار مقامات پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے تقویٰ اختیار کرنے کا حکم دیا، جس کے ذریعے دنیا اور آخرت کی سعادت اور اللہ کی رضا حاصل کر کے اس کی تیار کردہ بیش بہا نعمتوں والی جنت کو حاصل کر سکتے ہیں، اور جو اسی مبارک مہینے میں رمضان اور قیام اور تمام عبادتوں کے ذریعے انسان اپنے اندر تقویٰ پیدا کر سکتا ہے، جو اللہ پر ایمان نہ لائے، اس کا تقویٰ اختیار نہ کرے، تو اللہ تعالیٰ نے ایسے بندوں کے لیے بھڑکتی ہوئی آگ کا عذاب تیار کر رکھا ہے۔ تقویٰ کی وصیت وصیت کبرا ہے، اللہ تعالیٰ نے اولین و آخرین تمام کو تقویٰ کی وصیت فرمائی، ولقد وصینا الذین اوتوا الکتاب من قبلکم وایاکم ان اتقوا اللہ، ہم نے ان لوگوں کو جو تم سے پہلے کتاب دیے گئے تھے اور تم کو بھی یہی حکم ہے کہ اللہ سے ڈرتے رہو، تقویٰ اختیار کرو، سورہ نساء آیت نمبر 131۔ اللہ تعالیٰ نے رمضان کا روزہ اسی لیے ہمارے لیے حکم دیا ہے تاکہ اس کے بندے اس ماہ کا روزہ رکھ کر اس کا تقویٰ اختیار کریں، یعنی رمضان کے اندر روزے اور نماز اور قیام کے قرآن کی تلاوت سے ہی تقویٰ پیدا ہو سکتا ہے، جیسا کہ اللہ نے قرآن مجید میں سورہ بقرہ آیت نمبر 183 میں رمضان کے روزے کی فرضیت اور تقویٰ اس کا مقصد اصلی بتایا ہے۔ رمضان کا روزہ اللہ کا تقویٰ اختیار کرنے کا اہم ذریعہ ہے، بندہ روزے کی حالت میں اللہ تعالیٰ کے بعض حلال کردہ چیزوں کو صرف تقویٰ کی بنیاد پر ترک کر دیتا ہے، مثلا کھانا پینا وغیرہ اور بیوی سے جمع کرنا اور تمام خواہشات پر، اپنے نفسانی خواہشات پر بریک لگا دیتا ہے، اس کو روک دیتا ہے، اور حرام کردہ چیزوں سے اکثر اپنے آپ کو گریز کرتا ہے۔ حضرت عبد الرحمن ابن سعدی رحمہ اللہ نے اپنی کی تفسیر میں فرمایا، لعلکم تتقون کے فرماتے ہیں، بے شک روزہ سیام حصول تقویٰ کا سب سے بڑا ذریعہ ہے، کیونکہ اس میں اللہ کا حکم کی تابعداری ہے اور اس کی منع کردہ امور سے رک جانا ہے، سیام میں وہ امور جن کا تعلق تقویٰ سے ہے۔ نمبر ایک، بے شک صائم روزے دار بحالت روزہ اللہ کے حلال کردہ اشیاء، مثلا کھانا پینا، جمع اور تمام کام جس طرح نفس مائل ہوتا ہے، تقرب الہی اور ثواب کی نیت سے ان تمام کو چھوڑ دیتا ہے، اور یہ علامت تقویٰ کی ہے۔ نمبر دو، بے شک روزے دار اپنے نفس کو اللہ کے مراقبت اور نگہبانی کا عادی بنا لیتا ہے، اور اپنے خواہشات کو پورا کرنے کی قدرت کے باوجود اللہ کی مراقبت، اللہ تعالیٰ اس کو دیکھ رہا ہے، یہ خیال کر کے چھوڑ دیتا ہے، یہ علامت تقویٰ کی ہے جو رمضان میں نصیب ہوتی ہے روزے کی وجہ سے۔ اور بے شک صیام روزے شیطانی وسوسوں کو کم کر دیتا ہے، جبکہ اللہ تعالیٰ نے شیطان ابن آدم کے خون میں دوڑتا ہے، جیسا کہ اللہ نے اس کو پیدا کیا ہے، اور سب سے بڑا دشمن انسان کا شیطان ہے، اور روزے دار اپنے صیام کے ذریعے شیطانی وسوسوں سے محفوظ رہتا ہے، اور اپنی نافرمانی بہت کم کر دیتا ہے، اور یہ تقویٰ کی علامت ہے جو رمضان میں اللہ تعالیٰ شیطانوں کو قید کر دیتا ہے۔ نمبر چار، اکثر و بیشتر روزے دار اللہ کی اطاعت کرتا ہوا نظر آتا ہے، اور اطاعت الہی تقویٰ کی علامت ہے۔ نمبر پانچ، بے شک جب کوئی مالدار اور غنی آدمی بھوک اور پیاس کا مزہ چکھتا ہے تو فقراء و مساکین کی تکلیف کا اندازہ لگا کر ان سے اخوت و بھائی چارگی کے تحت ان پر اپنا مال خرچ کرتا ہے، یہ بھی تقویٰ کی علامت ہے۔ لہذا ہر کلمہ گو مرد و عورت کی ذمہ داری ہے کہ اس ماہ مبارک کو غنیمت سمجھے، صیام و قیام، اطاعت و فرمانبرداری اور نیکیاں اور عبادتوں کو بھرپور طریقے سے اس ماہ مبارک میں ادا کرے، تاکہ تقویٰ ہمارے اندر پیدا ہو، اور کثرت سے اللہ کی بارگاہ میں توبہ استغفار کرے۔ اللہ غفور الرحیم ہے، اپنے گناہوں کو ہمارے تمام
کرتوتوں کو، ہماری پچھلی زندگی کو اللہ تعالیٰ بخشش فرمائے اور ہمیں کامیابی عطا فرمائے اس مبارک مہینے کے اندر، تاکہ ہمارے اندر پوری طرح تقویٰ پیدا ہو۔ سورہ نازعات میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان دونوں گروہوں کو ذکر کیا کہ جس میں فرمایا کہ اما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فان الجنه هي الماوى، پس رہا جس نے سرکشی کی اور اس نے ترجیح دی دنیاوی زندگی کو، تو بے شک وہ جہنم ہی کا اس کا ٹھکانہ بنا لیا، اور رہا وہ جو ڈر گیا اپنے رب کے سامنے کھڑے ہونے سے اور اس نے روکا اپنے نفس کو برائی سے، خواہشات سے، تو بری خواہشوں سے روکنے کی وجہ سے وہ جنت کا بے شک حقدار بن گیا، اور جنت میں جانے والا یقیناً متقی ہوتا ہے۔ متقی اور پرہیزگار انسان ہمیشہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی خشیت کو اختیار کرنے کی کوشش کرتا ہے، اس کا دل اللہ تبارک و تعالیٰ کے خوف سے معمور ہوتا ہے، اپنے دل میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے خوف کو جاگزی کرنے کے بعد اپنے جوارح اعضاء جسم کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی تابعداری میں ڈھال لیتا ہے، اور اپنی آنکھ، کان، زبان، ہاتھوں اور قدموں کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی تابعداری کے راستے میں چلاتا ہے۔ متقی انسان اپنے جملہ وسائل اور صلاحیتوں کو اللہ تعالیٰ کے خوف کو مد نظر رکھتے ہوئے استعمال کرتا ہے، اور ایسے کام سے اجتناب کرتا ہے جس کی اللہ تبارک و تعالیٰ کو ناراض کرنے والی ہوں۔ تقوی کی اہمیت کی مختلف احادیث میں مندرجہ ذیل تقوی کی تعریف میں اہمیت میں کچھ احادیث آپ کے سامنے پیش گزار ہیں۔ نمبر ایک، جامع ترمذی اور سنن ابن ماجہ میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا تم جانتے ہو کون سی چیز زیادہ تر لوگوں کو جنت میں داخل کرے گی؟ پھر فرمایا، اللہ کا تقوی اور حسن خلق۔ کیا تم جانتے ہو کہ کون سی چیز زیادہ تر لوگوں کو جہنم میں داخل کرے گی؟ تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دو چیزیں، منہ اور شرمگاہ۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو منہ کی اور زبان کی اور جو شرمگاہ کی ضمانت دے گا تو میں اس کو جنت کی ضمانت دیتا ہوں۔ اسی طرح سے مسند احمد اور ترمذی، ابو داؤد، نسائی، ابن ماجہ اور سنن دارمی میں حضرت عمر بیان کرتے ہیں کہ سن لو، عورتوں کا حق مہر زیادہ مقرر نہ کرو، کیونکہ وہ دنیا میں قابل عزت اور اللہ کے ہاں باعث تقویٰ ہوتا تو تمہارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نسبت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے زیادہ حقدار تھے۔ میں نہیں جانتا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ازواج مطہرات سے نکاح کیا ہو اور یا اپنی بیٹیوں کا نکاح کیا ہو، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 12 اوقیہ سے زیادہ حق مقرر نہیں کیا ہے۔ یعنی مطلب یہ ہے کہ دنیا میں آپ اپنی زندگی کی یہ مہر اور دوسری مختلف چیزوں کو اپنا معیار تقویٰ نہیں ہے، معیار تقویٰ اللہ تعالیٰ کا دین ہے۔ نمبر تین، صحیح مسلم میں حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کیا کرتے تھے، اے اللہ، میں تجھ سے ہدایت اور تقویٰ اور عفت اور توانگری کا سوال کرتا ہوں، اللہم انی اسألک الہدیٰ والتقیٰ والعفاف والغنیٰ۔ اور نمبر چار حدیث ہے کہ سنن نسائی میں حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے عید کے روز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھی، آپ نے خطبے سے پہلے اذان و اقامت کے بغیر نماز پڑھائی، جب آپ نماز پڑھ چکے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بلال کا سہارا لے کر کھڑے ہوئے، اللہ کی حمد و ثناء بیان کی، لوگوں کو وعد و نصیحت کی، انہیں یاد دہانی کرائی اور اپنی اطاعت کی ترغیب دی، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بلال کے ساتھ خواتین کی طرف گئے تو انہیں اللہ کا تقویٰ اختیار کرنے کا حکم دیا اور انہیں وعظ و نصیحت فرمائی اور اللہ تعالیٰ کے دین کی یاد دہانی کرائی۔ مسند احمد میں نمبر پانچ حدیث ہے، ابو نظرہ سے مروی ہے کہ ایام تشریق کے درمیان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا خطبہ سننے والے صحابی نے اس کو بیان کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے لوگوں، خبردار، بے شک تمہارا رب ایک ہے، تمہارا باپ بھی ایک ہے، کسی عربی کو عربی پر، کسی سرخ آدمی کو سیاہ فام پر، اور کسی سیاہ فام کو سرخ پر کوئی برتری حاصل نہیں ہے مگر تقویٰ کی بنیاد پر۔ کیا میں نے تم پیغام پہنچا دیا؟ صحابہ نے کہا، اللہ کے رسول، آپ نے پیغام پہنچا دیا۔ اور اللہ نے فرمایا، ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے زیادہ عزت پانے والا شخص وہ متقی سب سے زیادہ ہوتا ہے۔ اور مسند نمبر چھ حدیث میں، ہم مسند احمد میں حضرت ابوذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، غور کر، تو کسی سرخ سیاہ فام سے بہتر نہیں ہے الا یہ کہ تو اس پر تقوی کی برتری رکھتا ہو، تو برتری تقوی کی ہوتی ہے، کسی اور کی نہیں۔ اور نمبر سات حدیث ہے، صحیح بخاری مسلم میں، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ جس نے میری اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی، جس نے میری نافرمانی کی تو اس نے اللہ کی نافرمانی کی، جس نے میرے امیر کی اطاعت
اطاعت کی تو اس نے میری اطاعت اور فرم برداری کی، اور جس نے میرے امیر کی نافرمانی کی اس نے میری نافرمانی کی، اور امام ڈھال ہوتا ہے اس کے زیر سایہ قتال کیا جاتا ہے اور اس کے ذریعے بچا جاتا ہے اگر اس نے اللہ کا تقوی اختیار کرنے کا حکم دیا اور عدل کیا انصاف کیا تو اس وجہ سے اس کے لیے اجر ہے، اگر اس نے اس کے علاوہ کچھ اور کہا تو اس کا گناہ اس پر ہوگا۔ تو ان تمام باتوں سے واضح ہوا کہ اسلام میں تقوی کو غیر معمولی حیثیت حاصل ہے، اور کسی بھی انسان کے شرف اور عزت کا اصل وجہ انسان کے لیے صرف تقوی ہے، جو رمضان میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے روزوں کے ذریعے ہمارے اندر پیدا کرنا چاہتا ہے۔ انسان کو ہر حالت میں تقوی کے راستے پر گامزن رہنا چاہیے، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں تقوی اور نیکی ہی سے سر بلندی حاصل ہو سکتی ہے۔ قرآن و سنت کا مطالعہ کرنے کے بعد یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو عبادات میں جو چیز سب سے زیادہ مطلوب ہے وہ تقوی ہی ہے۔ چنانچہ جہاں پر روزوں کی فرضیت کا ذکر آیا تو وہاں اللہ تعالیٰ نے مقصد یہی بتایا کہ تو اس سے ذریعے لعلکم تتقون، کہ تمہارے اندر تقوی پیدا ہو۔ اور اسی طرح تھے عید الاضحیٰ کے موقع پر جہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جانوروں کی قربانی کا ذکر کیا، وہاں بھی یہ تقوی کی اہمیت کو واضح فرما دیا کہ اس کا مقصد ہے اللہ تعالیٰ لن ینال اللہ لحومہا ولا دماؤہا ولکن ینالہ التقوی، لیکن اللہ تعالیٰ کو صرف تقوی تمہارا پہنچتا ہے۔ تو تقوی ہی اللہ رب العالمین کے ہاں عبادتوں کے اندر اہم ہوتا ہے، اور تقوی کا تعلق دل سے ہوتا ہے۔ تو رمضان کے روزے اور عبادتیں، قیام، قرآن سب مل کر انسان کی زندگی بدل جائے اور اس کے دل بدل جائے، اس کے دل کے اندر تبدیلی آئے، تو یہی تقوی ہے۔ تقوی کے نتیجے میں انسان کو بہت سارے فوائد حاصل ہوتے ہیں، جن کا ذکر قرآن مجید میں بہت ساری جگہوں پر اللہ نے بیان کیا ہے۔ کامیابی قرآن مجید کے مطالعے سے معلوم ہوتا ہے کہ تقوی اختیار کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ کامیاب کرتا ہے، جیسے سورہ بقرہ آیت نمبر 189، ارشاد ہوا اللہ سے ڈرتے رہو تاکہ تم فلاح پاؤ۔ اور نمبر 2، حق و باطل میں فرق کرنے والی صلاحیت تقوی سے پیدا ہوتی ہے۔ جو شخص تقوی اختیار کر لیتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس میں نیکی اور بدی کے درمیان امتیاز کرنے کی صلاحیت پیدا فرما دیتا ہے، جیسا کہ سورہ انفال میں آیت نمبر 29 میں، اے ایمان والو اگر تم اللہ سے ڈرو گے تو بنا دے گا تمہارے لیے حق اور باطل۔